मौसम तो है सर्द, सियासी दर्जा हरारत हो रहा है गर्म। पीटीआई के मुज़ाकरात की खबरें तो है ही, साथ ही फजलुर रहमान के मदारिस के बिल के चर्चे भी हैं। लेकिन वज़ीर दिफा ने कल जो है बहुत ही अहम गुफ्तगू फरमाई है पार्लियामेंट में। वज़ीर दिफा ने सनसनीखेज़ इंकशाफ किया कि अफ़गान तनाज़े में पाकिस्तान को $600 अरब से ज़ायद का नुकसान उठाना पड़ा है। इसी हवाले से बात कर लेते हैं। सीनियर तज्ज़ियाकार शौकत फराचा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फराचा साहब अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अच्छा, ये बड़े ही अहम मामलात हुए हैं कल, और अफ़गान तनाज़े की बात की ख्वाजा आसिफ ने, और उनका कहना था कि जितना नुकसान हुआ है, देखें जानी नुकसान भी एक चीज़ है, लेकिन व्हेन इट कम्स टू द फाइनेंशियल क्राइसिस $600 अरब से ज़ायद का नुकसान उठाना हमें पड़ा है। और इस पर उन्होंने अपनी खारजा, ज़ाहिर सी बात है ये एक दिन में तो ये नहीं हुआ ना फराचा साहब, साल साल की पॉलिसी रही है। तो अब बताएं कि हम कहाँ पे खड़े हैं अपनी खारजा पॉलिसी को लेके, क्योंकि वो ख़ुद इस चीज़ का एतराफ़ कर रहे थे और साल साल से ये चीज़ चल रही थी। तो वेयर आर वी स्टैंडिंग राइट नाउ फराचा साहब, और क्या अब हम उस पॉलिसी से हट गए हैं, या फिर क्योंकि ना हम ये चौमुखी लड़ाई लड़ रहे हैं, इंटरनल लड़ाई है, फिर फितनल खवारिज है, फिर दाइश भी है, फिर बॉर्डर क्रॉस भी चीज़ें हैं, तो क्या अब हमारा क़ब्ला दुरुस्त हो गया? बहुत शुक्रिया जी, गुड मॉर्निंग। यू कैन नॉट चेंज योर नेबर्स, ये एक मुसल्लमा हकीकत है। और अफगानिस्तान में जो वाक़यात हुए ये आज के नहीं हैं, या इस गवर्नमेंट के नहीं है, या पिछली गवर्नमेंट के नहीं है, या उससे पिछली गवर्नमेंट के नहीं है। 1979 में जब सोवियत यूनियन ने मदाखलत की अफगानिस्तान में, तो उस वक्त से हमारी कौम, हमारी खारजा पॉलिसी, हम खुद इस दलदल में ऐसे फंसे कि आज तक नहीं निकल सके। अब मैं माजी की बातें नहीं करना चाह रहा कि कैसे 80s में पाकिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल किया गया, बफर जोन बनाकर पाकिस्तान को पूरा का पूरा हमारा स्ट्रक्चर, उसमें हेरोइन कल्चर भी आया, उसमें क्लाशनकोफ भी आई, उसमें वेपनाइजेशन भी हुई, जो मदारस की आपने बात की, ये सारा उसी दौर का है। फिर 90s में वहाँ सिविल वॉर हुई, एक फैक्शन के साथ हम लग गए, एक फैक्शन के साथ दूसरे लग गए। आपको मालूम है नॉर्दर्न अलायंस बन गया था जब तालिबान आ गए। फिर वॉर ऑन टेरर में रिचर्ड आर्मटेज के एक टेलीफोन कॉल पर जनरल परवेज मुशर्रफ ने पॉलिसी ऐसी बदली कि माजी के हमारे अपने पाले हुए मुजाहिदीन तालिबान वो पाकिस्तान के गले पड़ गए। ये जो कत्लो गारत वॉर ऑन टेरर के नाम पर हुआ, 80-90 हज़ार पाकिस्तानी अपनी जान से गए। जो मटेरियल लॉस है उसको भी आप गुज़श्ता 45 साल से काउंट करें कि आपकी फॉरेन ट्रेड खत्म हो गई, आपकी ट्रेड के ऊपर सरचार्ज लग गया। सरचार्ज ये होता है कि जो शिप आएगा उसको एडिशनल किराया देना पड़ेगा पाकिस्तानी एक्सपोर्टर्स को, उसकी कॉम्पिटिटिव प्राइस बढ़ जाएगी इंटरनेशनल मार्केट में, और आपकी फिर सेल कम हो जाएगी। इसी तरह से कभी पाकिस्तान में FDI फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बिलियन में होती थी, आज चेक करें शायद ही कोई 10 मिलियन या 20 मिलियन में हो। FDI की बात कर रहा हूँ, नट सी पैक वगैरह की। तो पाकिस्तान ने तो बहुत नुकसान उठाया है। अब जो आपने बात की कि हम सीख चुके हैं या नहीं, एक तो अच्छी बात हुई है सक्सेसिव गवर्नमेंट्स ने, और जब हिना रमानी खर साहिबा फॉरेन मिनिस्टर थी तो उन्होंने कहा था नो मोर टू स्ट्रेटेजिक डेप्थ। स्ट्रेटेजिक डेप्थ का मतलब है कि हमारे अंदर एक कोई ऐसी खाम ख्याली थी कि अफगानिस्तान जो है वो हमारे लिए एक स्ट्रेटेजिक डेप्थ साबित होगा, वहाँ कोई फ्रेंडली हुकूमत हो जो हमें कम अज कम हमारी बैक पे रहे। लेकिन तालिबान वो चाहे क्वेटा शूरा के नाम पे थे या कोस्ट वाले थे या दीगर थे, अब वही तालिबान अब TTP को, जिसको अब जाके हम फ़ारज कहते हैं, उनको पनाह दिए हुए। तो ये कहना कि हम स्ट्रेटेजिक डेप्थ इसलिए रखते थे वो भी गलत साबित हो गया। लेकिन हिना रमानी खर साहिबा ने कहा था कि नो मोर टू स्ट्रेटेजिक डेप्थ, अब पाकिस्तान उस नजरिए से निकल आया। दूसरा, पाकिस्तान ने अपनी फेंसिंग शुरू की जनरल बाजवा साहब के दौर में, कोई 50 अरब रुपए से ज्यादा जो आप फोर्ट्स की बात कर रहे थे, ये उस प्रोजेक्ट का हिस्सा है कि अपनी सरहद को मैनेज करें, महफूज बनाएं। जो बाकी दो मुल्क दुनिया के कोई भी हों, उनके इंटरनेशनल बॉर्डर पर जिस तरह की मैनेजमेंट बॉर्डर्स की होती है, जिसमें वेरिफिकेशन है, जिसमें IRS वगैरह, यानी आप पासपोर्ट पे, डॉक्यूमेंट पे क्रॉस बॉर्डर मूवमेंट हो, अब पाकिस्तान ने ये किया है। लेकिन वो बॉर्डर इतना ज्यादा है, बॉर्डर इतना पोरस है, और फिर इन चेक पोस्ट पर भी मिलिटेंट्स आकर हमले करते हैं। तो जो 79 से
پاکستان کے گلے میں ایک عذاب پڑا اس نیبرہڈ کی وجہ سے. دیٹ کنٹینیوز. میں اس طرح سمرائز کر سکتا ہوں. شوکت صاحب آپ نے سمرائز کیا، اور جس طرح آپ نے بات کی نا کہ یہ جو 79 کے بعد سے ہمیں گلے پڑا، ملک کے مختلف حصوں میں ہم نے دیکھا. ہم کراچی میں بیٹھے میں پراچا صاحب، اور کراچی میں یہاں پہ سراب گوٹ، الاسف سکوائر سے لے کے اور جتنے بھی ہمارے سبربز ہیں وہاں پہ لا کے بسایا گیا. پاکستان بہت مہمان نواز ملک ہے، یہ بہت اچھی بات ہے، اور ہمیں اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھنا چاہیے، بٹ not at the cost of our own lives, not at the cost of our own خارجہ پالیسی. جو کچھ غلطیاں ہم نے کی آپ نے اکثر اس کو بتا دیا، لیکن اب ہم نا اس کوگمائر میں پھنس چکے ہیں پراچا صاحب. اب جن کی ہم بات کر رہے ہیں وہ یہاں آئے ہیں، ان کے یہاں پہ کاروبار ہوئے، اب ان کی یہاں شادیاں ہو چکی ہیں، ان کی نسلیں یہاں پہ پل بڑھ رہی ہیں، اور ظاہر سی بات ہے کہ اب ان کو ہم یک جنبش قلم نکال نہیں سکتے نا، حالانکہ پچھلے سال کوشش تو ہوئی تھی. اب اس کا حل کیا ہے پراچا صاحب، کیا آپ سمجھتے ہیں؟ کیونکہ انہی میں وہ سارے خراب نہیں ہیں، لیکن انہی میں پھر کچھ ہمدردیاں بن جاتی ہوں گی، کچھ ان میں فیکشنز جو ہیں کریٹ ہو جاتے ہوں گے، اور پھر انہی کو سپیس مل جاتا ہے، اور پھر انہی کے تھرو پھر کارروائی ہوتی ہیں. اب اس کا حل کیا ہے؟ کہ صرف پارلیمان میں گفتگو کر لینا اس کا حل ہے، یا پھر اب حکومت پاکستان کو، ریاست پاکستان کو ایک دو ٹوک پالیسی لانی ہوگی فار دا نیکسٹ گڈ 20 ایئرس کہ جی ہم اپنے ہمارا بارڈر پورس ہے، اٹس اوکے، ہمارے ساتھ یہ مسائل ہیں جی ٹھیک ہے، لیکن اب ہمیں بہت ہی اسٹرکٹلی اس کو لے کے چلنا ہوگا. ہمارے ہاں پالیسی کی کنسسٹنسی کا بھی فقدان رہا ہے. جو 80s کی پالیسی تھی جنرل ضیاء الحق نے بنائی تھی، 19 میں آ کے وہ پالیسی بدل گئی. اس لیے بدل گئی کہ فیکٹرز فرام ود ان افغانستان نکلے. وہاں پروفیسر برہان الدین ربانی، احمد شاہ مسعود ایک طرف تھے، انجینئر گلب الدین حکمت یار دوسری طرف تھے. انجینئر گلب الدین حکمت یار پرائم منسٹر تھے، اور برہان الدین ربانی صاحب مرحوم وہ صدر تھے. ان کی جو سیول وار ٹسل ان کے درمیان لڑائی ہوئی، اس نے کابل تباہ کر دیا، اور اس میں سے پھر طالبان مر چکے. اب بہت کہا جاتا ہے کہ یہ طالبان کی جو کریشن ہے، یہ طالبان کو اس باقاعدہ فورس میں شیپ دینے کا پاکستان کا بڑا حصہ ہے. پھر طالبان کی حکومت آ گئی. 9/11 کے بعد میں نے جیسے پہلے بتایا کہ ہماری پالیسی چینج ہو گئی. انڈیویجول اسپیسیفک جو انٹرسٹ تھے، جنرل ضیاء الحق کے انٹرسٹ تھے، انٹرنل لیجٹمیسی نہیں تھی، انہوں نے پوری دنیا کو ادھر گھسا دیا افغانستان میں اور خود ہیرو بن گئے. سملرلی امیجن 9/11 سے پہلے جنرل پرویز مشرف آئسولیٹڈ تھے، لیکن اچانک وہ دنیا کے ہیرو بن گئے. آئسولیٹڈ اس لیے کہ پاکستان واز انڈر ڈیموکریسی ریلیٹڈ سینکشن، پاکستان واز انڈر نیوکلیر ریلیٹڈ سینکشن. پھر سارا کچھ ویو ہو گیا اور دنیا پوری پاکستان میں جنرل پرویز مشرف ہیرو بنے، کیونکہ ان کو پھر انٹرنل لیجٹمیسی کا کرائسس تھا. یہ جو بڑی اہم بات آپ نے کی کہ پارلیمان کو بیٹھ کر پالیسی بنانا چاہیے، افغانستان کے حوالے سے ماضی میں بہت کم ایسا ہوا کہ پارلیمان نے پالیسی بنائی. پھر آ گئے یہ TTP کے ساتھ لڑائی ہوئی، ہم نے راہ حق لڑا، ہم نے راہ نجات لڑا، ہم نے ضرب عزم لڑا، ہم نے خیبر 1 2 3 4 آپریشنز کیے، ہم نے آپریشن شیر دل کیا. ان کو خارج کو ہم نے شکست دی. پاکستان واحد ملک ہے دنیا کا جس نے ٹیررزم کو اس طرح سے اسپیکٹیکولر وے میں شکست دی. لیکن پھر بانی PTI خان صاحب کی حکومت آئی، انہوں نے کہا نہیں ہم تو ایگریمنٹ کرتے ہیں. انہوں نے سیز فائر کیا اور 40-50 ہزار لوگوں کو یہاں بسانے کا ارادہ تھا. کچھ آ گئے، کچھ ابھی رہتے تھے. پلس ان کے ہارڈ کور جو کرمنل تھے اس سیز فائر معاہدے کی وجہ سے ان کو رہا کر دیا گیا. تو جو پالیسی میں کنسسٹنسی، جو ایک پاکستان ہے، حکومت جو آئے حکومت جو جائے، پاکستان کے مفادات کے تحت ایک پالیسی ہونی چاہیے، وہ انفارچونیٹلی نہیں رہی. لیکن اب جو طالبان نے جو پاسچر دیا ہے پاکستان کو کہ چاند خارج کی وجہ سے انہوں نے وہ سارا کچھ بھول گئے. آپ ٹرسٹ می، ہیلری کلنٹن سیکرٹری آف اسٹیٹ تھیں، یعنی امریکی وزیر خارجہ تھیں، وہ پاکستان آئیں، ہم ایسے ہی سامنے آمنے بیٹھے تھے. وہ سارا ان کا فوکس حقانی نیٹ ورک اور کوئٹہ شورا پہ تھا. اور پاکستان کا امریکہ سے جو تعلق خراب ہوا اور امریکہ اسٹریٹجک شفٹ کر کے انڈیا کے پاس چلا گیا. آج جو انڈیا امریکہ اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے،
کبھی پاکستان نان نیٹو میجر ایلائڈ تھا امریکہ کا. کبھی کہا جاتا تھا کہ پاکستان جو ہے مور الائڈ دین دی الائڈ کنٹریز ود دی یونائٹڈ اسٹیٹس. وہ ہماری ٹریڈ بھی چلتی تھی, ہماری انویسٹمنٹ بھی چلتی تھی, دنیا میں ہمارا جو پرسپیکٹیو تھا وہ امریکہ کے ساتھ مل کے چلتے تھے. بالکل پراجا صاحب, لیکن یہ ہماری جو پالیسیاں ہیں اس کی جو تسلسل کا نہ ہونا ہے, یہ ہمیں کئی جگہوں پہ جو ہے نا وہ لے ڈوبتا ہے. بہت شکریہ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.